Assalamualaikum. My name Choli Tahir. चटवाई किंग एरिस आपको मैं अब एक ही महबूद है और एक ही उम्मत है हम सब। वहाँ जब से शुरू हुआ जिंदगी, इंसान को पैदा किया हजरत आदम से अल्लाह ताला ने, वहाँ से सिलसिला शुरू हुआ। वहाँ से सारे लोग पहले एक ही थे, एक ही उम्मत थे। लेकिन जब उनके नबी आए और नबी फोत हो गए, जैसे घर का सरबराह या बादशाह फोत हो जाता है, वो घर बदल जाता है, वो चेंज हो जाता है, बहुत चीज़ें उसमें चेंजिंग आ जाती है। वो कंट्रोल नहीं होता, हर कोई अपनी मन मर्जी करता है, वो अपने मुताबिक जो है जिंदगी गुजारता है। वो कहता है कि मेरा सही है, अब मैं जैसे जी रहा हूँ ऐसे मैं सही जी रहा हूँ। उल्टा सीधा जो भी है वो करता जाए, वो कहता है मैं ठीक हूँ बस अपने। ऐसे ही जब नबी फोत हो जाए, विसाल हो जाए, लोगों में जहालत आ जाती है, लोगों में उल्टी सीधी बातें आ जाती हैं। वो जो अपना बेहतर समझते हैं, बुरा भी वो अच्छा भी, वो कहते हैं बस हम सही हैं। ये देखिए अल्लाह ताला ने फरमाया अलिफ लाम मीम पारा नंबर 1 अलिफ लाम मीम। आज जो है 131 है, 131। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व मई यरगबु इम्मति इब्राहिमा। और इस शख्स के सिवा जिसके अपने आप को हलाक कर दिया हो, इब्राहिम के दीन से कौन इराज कर सकता है। हमने यकीन इसे दुनिया में भी बर्गज़ीदा किया था और वो आखिरत में भी यकीनन एक लोगों में होगा। और जब इसके रब ने उसे कहा फरमादारी इख्तियार कर, इसने कहा कि मैं तमाम जानों के रब की फरमादारी इख्तियार कर चुका हूँ। और इब्राहिम ने अपने बेटों को और यकूब ने भी अपने बेटों को इसकी तकीद की, ऐ मेरे बेटो, अल्लाह ने यकीनन इस दीन को तुम्हारे लिए चुन लिया है, बस हरगिज न मरना इस हालत में कि तुम पूरे फरमादार हो। ये नहीं कि हम सिर्फ मुसलमान हो गए, इस्लाम ले आए हैं और अमल नहीं कर रहे। पूरे फरमादार यानी कि हर तरह से मुकम्मल दीन इस्लाम हो जाए, उसमें अच्छी आते अच्छी बातें पाई जाए, उस पर अमल करे, वो फरमादारी है पूरी तरह। फरमान जो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तुम इस वक्त मौजूद थे जब यकूब पर मौत की घड़ी आई, जब इसने अपने बेटों से कहा तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। उन्होंने कहा कि हम तेरे महबूद और तेरे बाप दादा इब्राहिम, इस्माइल और इसहाक के महबूद की, जो एक ही महबूद है, इबादत करेंगे, हम इसके फरमादार हैं। यानी कि इससे ये भी पता चल रहा है कि एक ही अल्लाह है, एक ही खुदा है। ये वो जमात है जो फोत हो चुकी है, जो इसने कमाया इसके लिए, और जो कुछ इसने कमाया तुम्हारे लिए, और जो कुछ वो करते थे इसके मतलब तुमसे नहीं पूछा जाएगा। और वो ये कहते हैं कि यहूदी या मसीह हो जाओ तो हदायत पा जाओगे। तो कह दे नहीं, बल्कि इब्राहिम के दीन को, जो खुदा की तरह झुकने वाला था और वो मुशरिकों में से ना था। तो कहो कि हम अल्लाह पर और जो कुछ हमारी तरफ उतारा गया है, और जो कुछ इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक और यकूब और औलाद पर उतारा गया, और जो कुछ मूसा और ईसा को दिया गया था, और जो कुछ बाकी अम्बिया को इनके रब की तरफ से दिया गया, इस पर ईमान रखते हैं। हम इनमें से इसके दरमियान कोई भी फर्क नहीं करते और हम इसके फरमादार हैं। यानी कि फर्क नहीं करना, एक ही तलीम है, एक ही नबी है, शुरू से चलता आ रहा है दुनिया में। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इबादत करो, लेकिन जब नबी दुनिया से चल जाते हैं, लोग अपना अपना गलत रास्ते में चल जाते हैं। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया पारा नंबर 2 में 2 में सया बोलो कि आज जो है वो 164 है, 164। वाइलाहुकुम इलाहु वाहिदुम ला इलाहा इल्ला हुवा रहमानुर रहीम। और तुम्हारा महमूद वाहिद महमूद है, इसके सिवा कोई महबूद नहीं, बेहद करम करने वाला और बार बार रहम करने वाला है। फिर अल्लाह ने फरमाया एक और आयत में, वही सुपारा है 155, ऐ लोगों जो ईमान है या सब्र और दुआ के जरिए से मदद मांगो, अल्लाह यकीनन साबिलों के साथ है। वो जो अल्लाह की राह में बाहर जाते हैं उनके मतलब मत कहो कि ये मुर्दा है। मुर्दा है नहीं, बल्कि वो जिंदा है मगर तुम नहीं समझते।
اور تمہیں کسی قدر خوف اور بو سے اور مالوں اور جانوں اور پھلوں کی کمی سے ضرور آزمایا جائے گا، آزمائش کریں گے، اور تم صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دے جن پر جب مصیبت آئے، کوئی مصیبت آئے، جیسے اب کرونا وائرس آ گیا، اللہ تعالیٰ کو نہ بھولو، اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ تعالیٰ ہم سے یہ مصیبت ٹال دے۔ اور جب ان پر کوئی مصیبت آئے تو کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے برکتیں ہیں اور رحمت ہو، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنا واضح بتا دیا انسان کو رستوں کا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانے کے رستے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اللہ ہی کی پیروی کرو۔ اور یہ اس پارہ نمبر 181 ہے، 171 وائزہ کیلا آیت جاؤ، جب ان سے کہا جائے کہ اس کی طرح جو اللہ نے اتارا ہے پیروی کرو، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اس کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادوں کو پایا۔ بھلا اگر ان کے باپ دادا کچھ بھی عقل نہ رکھتے ہوں، نہ رائے راست پر چلتے ہوں۔ اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا اس شخص کے حال کے مشابہ ہے جو اس چیز کو پکارتے ہیں جو سوائے پکار اور آواز کو کچھ نہیں سنتے، وہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، سمجھتے نہیں۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر کہ ایک ہی محمود ہے، ایک ہی امت ہے، ساری چلتی آ رہی دنیا میں جب سے انسان بنایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس پارہ نمبر 2 میں ہی سیقولو آیت جو ہے 214 کان الناس امۃ واحدۃ، اور سب لوگ ایک ہی تھے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کتنا واضح فرما دیا، سب لوگ ایک ہی تھے، مگر اللہ نے انبیاء کو مبشر و منذر بنا کر بھیجا اور ان کے ساتھ حق پر مشتمل کتاب نازل کی تاکہ وہ لوگوں کے درمیان ان باتوں کے متعلق جن میں انہوں نے اختلاف پیدا کر لیا تھا فیصلہ کرے، اور صرف انہی لوگوں نے جنہیں وہ کتاب دی گئی تھی اس کے بعد کہ ان کے پاس کھلے کھلے نشانات آ چکے تھے، آپس کی سرکشی کی وجہ سے اس کے بارے میں اختلاف کیا، بس اللہ مومنوں کو اپنے حکم سے اس صداقت تک لے گیا جس کے بارے میں دوسرے لوگوں نے اس اختلاف سے کام لیا تھا، اور اللہ جسے پسند کرتا ہے سیدھی راہ پر چلاتا ہے۔ پھر وہی آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا آگے بھی 216 یسألونک، وہ تو سے سوال کرتے ہیں کیا خرچ کریں، تو کہتے ہو جو مال اچھا مال بھی تم دو، ماں باپ قریبی یتیموں رشتہ داروں مسکینوں اور مسافروں کا حق ہے، اور جو نیک کام بھی تم کرو اللہ اس سے یقینا اچھی طرح جانتا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو بھی لوگ ہیں اور سارا ایک ہی امت تھے، اور ان میں بعد میں اختلافات پہ آئے گئے، بعد میں ان کے الٹے انہوں نے اپنے جو بھی اس نے مذہب پسند کیا اس نے کہا جی میں نے ٹکڑا اپنا پسند کر لیا، میں نے ایسے انہوں نے اختلاف کر لیا، انہوں نے کہا جی ہم اچھے ہیں، ہمارا مذہب اچھا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر آگے، پھر اللہ تعالیٰ نے کتنا اچھا بتایا آیت نمبر 80 تلک رسول 3 سپارہ ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ، کسی انسان کے شانہ شان نہیں کہ اللہ تو اسے کتاب اور حکومت اور نبوت دے، حکومت بھی دے اور نبوت بھی دے، بلکہ تم خدا ہی کے ہو جاؤ، اور کیونکہ تم کتاب کی تعلیم دیتے ہو اور اس کے لیے تم حفظ کرتے ہو، اور نہ ہی یہ ممکن ہے کہ تم یہ ہدایت دے کر تم فرشتوں کو اور نبیوں
को रब बना लो, क्या तुम मुसलमान हो जाने के बाद वो तुम्हें कुफर की तालीम देगा। यानी कि मुसलमान, अल्लाह ताला ने मजहब जो है इस्लाम मुसलमान ही पसंद किया। और जब अल्लाह ने सब नबियों वाला पुख्ता है लिया, और जो किताब और हिकमत तुम्हें तो भी तुम्हारे पास कोई रसूल आए जो इस कलाम को पूरा करने वाला हो जो तुम्हारे पास है, तो तुम जरूर इसकी पर ईमान लाना और जरूर इसकी मदद करना। और फरमाया था क्या तुम इकरार करते हो और इस पर मेरी जिम्मेदारी कबूल करते हो। उन्होंने कहा हाँ हम इकरार करते हैं। फरमाया अब तुम गवाह रहो और मैं भी तुम्हारे साथ गवाहों में से गवाह हूँ। आप जो इस ऐत के बाद फिर जाए तो ऐसे लोग फासिक होंगे। फिर क्या वो अल्लाह के दीन के सिवा चाहते हैं, हालांकि आसमान और जमीन में जो है खुशी से भी नाखुशी से भी इसी के फरमादार है और इसी की तरह लुटाया जाएगा। तो कह दे हम अल्लाह का जो कुछ हम पर नाज़िल किया गया और जो कुछ इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक और यकूब की औलाद पर नाज़िल किया गया था, और जो कुछ मूसा और ईसा, यानी कि सारे नबियों को अल्लाह ताला ने जो कुछ दिया, और ईसा को सब नबियों को इनके रब की तरफ से दिया गया था, इस पर ईमान रखते हैं और इनमें किसी को एक दूसरे से अलहदा नहीं समझते और हम इससे फरमादार है। और जो इस्लाम के सिवा किसी और दीन को पसंद करे चाहे, इससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा और आखिर में वो नुकसान उठाने वालों में से हो जाएगा। यानी कि अल्लाह ताला ने देखो कितना वाज़ह बता दिया, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, कि जो भी मेरे अलावा दीन को पसंद करेगा, शुरू से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी बीच में आ गए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी, हज़रत इब्राहिम शुरू से, कि उनमें तो फर्क भी नहीं करना और मेरा दीन इस्लाम है, इसके अलावा मैं नहीं और पसंद करूँगा। तो अल्लाह ताला देखें कितना इंसान को फिर भी नहीं समझ आती, जहल का जहल रह जाता है, इंसान पढ़ा लिखा जाहल हो जाता है, रह जाता है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया 172 आयत में, ला युहिब्बुल्लाहु 6 पारा नंबर 6 6वां पारा आयत 172, या अहलल किताब, अहले किताब तुम अपने दीन में लोगों से काम ना लो और ना अल्लाह के मतलब सच्ची बात के सिवा कुछ ना कहा करो मसीह ईसा बिन मरियम अल्लाह के एक रसूल है और इसके बिशारत था जो इसने मरियम पर नाज़िल की थी और इसकी तरफ से एक रहमत है, इसलिए तुम अल्लाह और इसके तमाम रसूलों पर ईमान लाओ। ना कहा करो खुदा तीन है, इस अमर से बाज आ जाओ, तुम्हारे लिए बेहतर होगा, अल्लाह ये अकेला महबूद है और पाक है कि उसके यहाँ औलाद हो, जो कुछ आसमान और ज़मीन में है सब उसी का है और अल्लाह की हिफाजत के बाद और किसी की हिफाजत की ज़रूरत नहीं। देखो अल्लाह ताला ने कैसे वाज़े बता दिया कि मैं एक ही अल्लाह हूँ और मेरा बेटा भी नहीं। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अहले किताब जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले जो है, उनसे इतनी नफरत ना करो, उसमें अच्छे लोग भी हैं, रात को इबादत करते हैं, वो किताब अल्लाह की किताब पे अमल करते हैं और उनका खाना जो है आप खा सकते हो, अच्छा पकीज़ा खाना। फिर अल्लाह ताला ने ला युहिब्बुल्लाह उस पारा नंबर 6 पारा वही, अल-यौमा युहिल्लुल्लाह लाकुमुल तय्यिबात, जब तुम्हारे लिए सब चीजें हलाल कर दी गई हैं और तुम्हारे लिए इन लोगों का खाना भी जिन्हें किताब दी गई थी हलाल है, तुम्हारा खाना इनके लिए हलाल है, और पाक दामन मोमन औरत और जिन लोगों को तुमसे पहले किताब दी गई थी इनमें से पाक दामन औरतें, जबकि तुम इन्हें निकाह में लाकर ना बदकारी के मरकब होकर पोशीदा दोस्त बनाकर इनके महर उन्हें दो, और जो शख्स ईमान रखते हुए कुफर करता है तो समझो इसका अमल ज़ाया हो गया और आखिर में घाटा पाने वालों में से हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ ईमानदारो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो अपने मुंह और कनियों तक अपने हाथ धो लिया करो, अपने सरों का मसा किया करो, टखनों तक अपने पाँव धो लिया करो, जनबी हो तो नहा लिया करो, अगर तुम बीमार हो या सफ़र में हो तो, या तुम में से कोई जायज़ रूह से आए हो तो तुमने औरतों से मुशावरत भी की हो और तुम्हें पाक पानी ना मिले तो पाक मिट्टी का कसर करो और इससे अपने मुंह और अपने हाथों को मलो, अल्लाह तुम पर किसी किस्म की तंगी नहीं करना चाहता।
हाँ वो तुम्हें पाक करना और तुम पर अपने एहसान को पूरा करना चाहता है ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला देखें कैसे कैसे अल्लाह ताला इंसान को बताता है, फिर भी इंसान नहीं समझता। फिर अल्लाह ताला आगे फिर फरमाते हैं वालो अन्ना, 8वां पारा, कुल इन्ना सलाती व नुस्की व महयाई व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तू कह दे मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी जिंदगी और मेरी मौत अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है, इसका कोई शरीक नहीं। मुझे इसका हुक्म दिया गया और मैं सबसे फरमादार पहला फरमादार हूँ। और तू कह के मैं अल्लाह के सिवा रब की हसीर में तलब करूंगा अल्लाह, हालांकि वो हर एक चीज़ की परस्तिश करने वाला और हर नफ्स जो कुछ कमाया इसने और इसी पर पड़ता है, और जो कोई बोझ उठाने वाली दूसरी का बोझ नहीं उठा सकती। फिर अपने रब की तरफ ही तुम्हारा लौटना होगा, फिर वो तुम्हें इस बात की जिसमें तुम इख्तिलाफ किया करते हैं खबर देगा। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया आराफ सूरह अराफ में फरमाया, आज जो है 4 है, इत्तबेउ, हम जो तुम्हारे रब की तरफ से नाज़िल किया गया है इसकी इत्तबा करो और इसके सिवा खुदा के सिवा दूसरा कार का साज नहीं है, इनकी इत्तबा ना करो। लेकिन तुम बिल्कुल नसीहत हासिल नहीं करते। और बहुत सी बस्तियां ऐसी हैं कि हमने इनको हलाक कर दे, इनके पास हमारा अज़ाब रात को सोते हुए या किलुला करते हुए आया। फिर अल्लाह ताला फरमाता है 30 आयत 30, वालामू वालामू 10वां पारा, वालामू 10 पारा, वकालत यहूद अजीज इब्नुल्लाह वकालत नसरा, यहूदी कहते हैं कि अजीज अल्लाह का बेटा और नसानी कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा है, सिर्फ इनके मुंह लाफ है। वो आपने से पहले कुफार की बातों की नकल कर रहे हैं, अल्लाह इनको हलाक कर दे। वो कैसे दूर जा रहे हैं, कैसे दूर जा रहे हैं। उन्होंने अहबार और रहबानियों को अल्लाह के सिवा अपना रब बना लिया है। इसी तरह मसीह बन मरियम को भी, और हालांकि वो इनको सिर्फ ये हुक्म दिया करता था कि वो एक खुदा की इबादत करो, इसके सिवा कोई महबूब नहीं, वो इनके शिरक से पाक है। अल्लाह ताला कितनी वजीब, बस इंसान फिर भी नहीं समझता, अफसोस है उस पर। अल्लाह ताला ने फरमाया कि खुदा है, ना उसका बेटा है ना उसकी बीवी है, उसकी इबादत करो, उसको और किसी का शरीक ना करो, एक ही अल्लाह है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया है पारा नंबर 17 आमिताहु 25 आयत, क्या उन्होंने इसके सिवा महबूब बना लिए हैं? तू कह दे अपनी दलील लाओ, ये तो इनके लिए भी और जो मेरे साथ है शरफ का मौजिब है, और जो मुझसे पहले गुजर चुके हैं इनके लिए भी शरफ का मौजिब है, लेकिन इनमें से अक्सर हक को पहचानते नहीं और इसलिए इनसे राज करते हैं। और हमने तो उससे पहले जितने रसूल भी भेजे हैं, हम इनमें से हर एक की तरफ ये वही कहते थे कि हकीकत यह है कि मैं एक ही खुदा हूँ, बस मेरी इबादत करो। और कहते हैं कि रहमान ने बेटा बना लिया है, खुदा ताला ने, वो तो हर कमजोरी से पाक है। हकीकत यह है कि वो खुदा के कुछ बंदे हैं जिनको वो खुदा की तरफ से इज्जत मिली है, वो खुदा की बात से एक लफ्ज भी ज्यादा नहीं कहते और वो इसके हुक्मों को पर अमल करते हैं। देखो अल्लाह ताला ने कितना वाज़ा बताया, कितनी आयतों में बताया कि मैं एक ही हूँ, ओनली वन गॉड, नो थ्री गॉड, नो टू मच गॉड। ओनली वन गॉड। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया अकरबन नासो इस पारा 17
آیت جو ہے 88 وَظَنُّونِ اور ظنون یعنی جب وہ غصے کی حال میں چلا گیا اور دل میں پر یقین تھا کہ ہم اس کو تنگ نہیں کریں گے، بعض مسائل میں اس نے ہم کو پکارا، یعنی کہ حضرت یونس علیہ السلام، تیرے سوا کوئی محبوب نہیں، تو پاک ہے، میں یقینا ظلم کرنے والوں میں سے تھا، بس ہم نے اس کی دعا کو سنا، غم سے اسے رجا دی، ہم اسی طرح مومنوں کو رجا دیا کرتے ہیں۔ زکریا جب اس نے اپنے رب کو پکارا اور کہا کہ میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑو، تم وارث ہونے میں وارثوں میں سب سے بہتر ہے، اور ہم نے اس کی دعا کو سنا اور اس کو یہی عطا کیا اور اس کی بیوی کو اس کی خاطر تندرست کر دیا۔ وہ سب لوگ نیکیوں میں جلدی کرتے تھے اور ہم کو محبت اور خوف سے پکارتے تھے اور ہماری خاطر عاجز کی زندگی بسر کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ دیکھو کتنا اچھا، یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے، میں تمہارا رب ہوں، بس تم میری عبادت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ کتنی واضح آیت میں بتا دیا 94 آیت میں کہ سورۃ الانبیاء ہے، اور انہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا، وہ سب ہماری طرح لٹائے جانے والے ہیں۔ جو کوئی مناسب عمل کرے گا اور ساتھ ہی مومن بھی ہوگا تو اس کی کوشش کو رد نہ کیا جائے گا اور ہم اس کے نیک اعمال کو لکھ رکھیں گے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنا واضح بتا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس مسلمان دین ایک ہے، اسلام ایک ہے۔ بس اللہ تعالیٰ حج سورۃ الحج اقرب الناس پارہ نمبر 17 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 79 میں آیت میں وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جہاد، اور اللہ کے راستے میں ایسی کوشش کرو جو ممکن ہو، کیونکہ اس نے تم کو بزرگی بخشی ہے اور دین میں تم پر کوئی تنگی کا پہلو اختیار نہیں کیا، اپنے باپ ابراہیم کے دین کو اختیار کرو، اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، اور اس کتاب میں بھی اور اس سے پہلے کتب میں بھی، تاکہ رسول تم پر گواہ ہو اور تم باقی دنیا پر گواہ ہو، پس نماز کو قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لو، وہ تمہارا آقا ہے، پس کیا ہی اچھا آقا ہے اور کیا ہی اچھا مددگار۔ سبحان اللہ۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، فرمایا ہے شروع سے نام تمہارا مسلمان رکھا ہے، جب سے دنیا شروع کی، پھر بھی لوگ نہیں سمجھتے، اپنے انہوں نے بنا لیے ہیں خدا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح 18 دوسری آیت، پہلی آیت ہی پڑھ جاتا، پہلی رکعت ہی پڑھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی، وہ ذات بڑی برکت والی ہے جس نے فرقان اپنے بندے پر اتارا تاکہ وہ سب جہانوں کے لیے اشارہ کرنے والا بنے، وہ جس کے قبضے میں آسمان و زمین کی بادشاہت ہے اور جس نے کوئی بیٹا نہیں بنایا اور اس کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں، وہ جس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، پھر اس کے لیے ایک اندازہ مقرر کیا ہے، اور ان لوگوں نے اس کے سوا معبود بنا چھوڑے ہیں جو کچھ پیدا نہیں کرتے حالانکہ وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، اور اپنی ذات کے لیے نہ کسی زر پر قادر ہیں، نہ نفع پر، نہ موت کے مالک ہیں اور نہ زندگی کے، اور نہ پھر جی اٹھنے کے، اور کافر کہتے ہیں یہ تو صرف ایک جھوٹ ہے جس نے بنا لیا ہے، اور اس کے بنانے پر ہر ایک اور قوم نے اس کی مدد کی ہے، بس ان لوگوں نے بہت بڑا ظلم کیا ہے اور بہت بڑا جھوٹ بولا ہے۔ وہ کہتے ہیں تو پہلوں کی باتیں ہیں، یعنی کہ قرآن جی، جو اس نے لکھوا لی ہیں اور اب وہ صبح شام اس کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، تو کہہ دے کہ اس کو تو اس خدا نے اتارا ہے جو آسمان اور زمین کے رازوں سے واقف ہے اور بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس رسول کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ کھانا بھی کھاتا ہے اور بازاروں میں بھی چلتا پھرتا ہے، کیوں نہ اس پر فرشتہ اتارا گیا جو اس کے ساتھ کھڑا ہو کر لوگوں کو ہوشیار کرتا، اور یا اس پر کوئی خزانہ اتارا جاتا، یا اس کے پاس کوئی باغ ہوتا جس کے پھل وہ کھاتا، اور ظالم کہتے ہیں تو ایک ایسے آدمی کے پیچھے چل رہے ہو جس کو کھانا کھلایا جاتا ہے، دیکھ یہ تیرے مقلد کیسی کیسی باتیں بناتے ہیں،
اور وہ گمراہ ہو چکے ہیں، پس ان کا کوئی راستہ نہیں ملتا۔ بہت برکت والا ہے وہ خدا، جو چاہے تو تیرے لیے اس باغ سے بہت بہتر باغات پیدا کر دے جس کی نہریں چلتی ہیں، وہ تیرے لیے بڑے بڑے محل تیار کر دے۔ حق یہ ہے کہ یہ لوگ قیامت کا انکار کر رہے ہیں، ہم نے اس کے لیے جو قیامت کے منکر ہو بھڑکنے والا عذاب کا انتظام کر چھوڑا ہے۔ دیکھ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کیسے واضح بتا رہے ہیں، اور دل کرتا ہے کرام جی پڑھتے جائیں، اتنی اچھی کتاب ہے، اتنا اچھا مزہ آتا ہے اور سننے میں، اور ایمان روح جو ہے انسان کی تازہ ہوتی ہے، اور ایمان تازہ اور ایمان جو بڑھتا ہے انسان کا، اور اللہ تعالیٰ سے عشق محبت کا۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے وعدہ بتا رہا ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ نہیں سمجھتے، ان کو کون ہدایت ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ پھر ایک ہی امت، ایک ہی سب کچھ، یا علیہ یردود 25 سپارہ نمبر 25 پنجی 14 ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا بہ ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا بہ فی کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی علیہ من ینیب۔ اور اس نے تجھ کو وہی دین دیا ہے جس کے تائید اس نے نوح کو کی تھی، اور اب ہم نے اب تجھ پر اتارا ہے، اور جس کے تائید ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو کی تھی، اور وہ یہ تھا کہ عطائت کو دنیا میں قائم کرو اور اس کے بارے میں اختلاف کبھی نہ کیا کرو۔ مشرکوں پر وہ گرہ گزرتی ہے جس کی طرح تو ان کو بلاتا ہے، حالانکہ وہ اللہ کی نظر میں پسندیدہ ہوتا ہے اور اسے اس کے لیے چن لیتا ہے، اور یہ تعلیم اس کو ملتی ہے جو خدا کی طرح ہمیشہ جھکتا رہتا ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیسا واضح بتا دیا کہ سارا دین ایک ہی ہے، مکمل شروع سے لے کر اب تک۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے سورۃ الجن میں تبارک الذی 29واں سپارہ، بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن وقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا۔ تو کہہ دے مجھے وحی کی گئی ہے کہ جنوں میں سے کچھ افراد نے تجھ سے قرآن سنا، سو انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں، وہ ہدایت کی طرف لے جاتا ہے جس کے نتیجے میں ہم اس پر ایمان لے آئے، اور ہم آئندہ بھی کبھی بھی اپنے رب کا کسی کو شریک قرار نہیں دیں گے۔ اور حق یہ ہے کہ ہمارا رب بہت شان والا ہے، اور نہ اس نے کبھی کوئی بیوی بنائی ہے اور نہ بیٹا بنایا ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم میں سے بیوقوف لوگ اللہ کے متعلق ناواجب باتیں کہا کرتے تھے۔ ہم اس خیال میں تھے کہ انسان اور جن اللہ کے متعلق تو جھوٹ نہیں بول سکتے، پھر یہ بھی حقیقت ہے انسانوں میں کچھ لوگ ایسے تھے جو جنوں میں سے کچھ افراد کی پناہ مانگا کرتے تھے، سو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جنوں کو تکبر میں اور بھی بڑھا دیا، اور یقیناً جن میں یہود یقین رکھتے تھے جس طرح، اور یقیناً وہ جن بھی یقین رکھتے تھے جس طرح تم یقین رکھتے ہو کہ اللہ کسی کو نبی بنا کر مبعوث نہیں کرے گا، اور ہم نے آسمان کو چھوا، اور مگر ہم نے اس کو مضبوط پہرے دار اصحاب ثاقب سے بڑا ہوا پایا۔ یعنی کہ وہ جن بھی کہتے تھے انسان بھی کہ آپ نبی نہیں آئیں گے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، پھر سلسلہ چلتا رہا نبیوں کا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے، سلسلہ چلتا رہا۔ تو اس لیے وہ جو بھی نبی ہے اس پہ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ہے
لیکن اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے، کتنا ان کا نمازیں پڑھتے تھے، اللہ تعالیٰ کو کتنی عبادت کرتے تھے. اللہ تعالیٰ اس لیے تو پسند کرتا ہے وہ ان کو، اس لیے تو وہ رتبہ مل گیا نبی کا. تبارک اللہ جی نتنگس 12:29 اِنَّ رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَىٰ. تیرا رب 21 آیت ہے، 21:21. تیرا رب جانتا ہے تو دہائی رات کے کچھ کام نماز کے لیے کھڑا رہتا ہے، اور کبھی کبھی نصف کے برابر، کبھی ایک تہائی کے برابر. اسی طرح کچھ تیرے ساتھی بھی. اور اللہ رات کو دن کو چھوٹا بڑا کرتا رہتا ہے. خدا جانتا ہے تم بڑی پوری طرح نماز سے وقت کا اندازہ نہیں لگا سکتے تھے، پر اس نے تم پر رحم کیا. بات چاہیے کہ قرآن میں جتنا بھی اثر ہو تم رات کے وقت پڑھ لیا کرو. اور اللہ جانتا ہے کہ تم میں سے کچھ بیمار بھی ہوں گے، اور کچھ تجارت کی غرض سے سفر پر بھی نکلیں گے، اور کچھ لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے بھی نکلیں گے. بس قرآن میں سے جتنا بھی اثر آئے پڑھ لیا کرو. نمازیں شرائط کے مطابق ادا کرو، زکوٰۃ دیا کرو، اور اللہ کو خوش کرنے کے لیے اپنے مال کا ایک اچھا ٹکڑا کاٹ کر الگ کر دیا کرو. جو بلائی بھی تم اپنی جانوں کے لیے آگے بھیجو گے، تم اس کو اللہ کے پاس اس حالت میں پاؤ گے کہ وہ بہتر اور اجر میں بڑھ کر ہوگی. اور اللہ سے استغفار کرو، اللہ بہت معاف کرنے والا، بے حد رحم کرنے والا ہے. بالکل اللہ تعالیٰ نے کتنا واضح بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر میں فرمایا، سپارہ نمبر 20 تبارک اللہ جی 29واں سپارہ. یا ایھا المدثر، اے برانی کوٹ پہن کر کھڑے ہونے والے، کھڑا ہو جا اور دور دور جا کے لوگوں کو ہوشیار کر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے پاس رہنے والے لوگوں کو پاک کر، اور شرک کو مٹا ڈال، اور اس نیت سے احسان نہ کر کہ اس کے بدلے میں تجھے واپس ملے گا، کہ بدلے میں تجھے زیادہ ملے گا. نہیں، بلکہ اپنے رب کے خوش کرنے کے لیے صبر سے کام لے. اللہ تعالیٰ نے دیکھو کیسے وضاح بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہوتے کتنی کتنی رات، کتنے کتنے گھنٹے سجدوں میں دعائیں کرتے ہوتے تھے، سڑے رہتے تھے تو کھڑے ہی رہتے تھے، اللہ تعالیٰ کی دعائیں پڑھتے رہتے تھے، تلاوتیں کرتے رہتے تھے، آیتیں پڑھتے رہتے تھے، تو تھک جاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے وہ فرمایا کرام جی میں کہ کرام جی کو بھی پڑھا کر، لیکن جتنا میسر ہو. لیکن ہمیں رات کو سونے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھ کے کرام جی لازمی پڑھ کے، چاہے ایک رکوع ہی پڑھے، دعا کرے، رمضان آ رہے عبادت کرے اللہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کرونا وائرس سے بچائے. سب کو دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، ملک کے صدر، ملک کے وزیر اعظم، سب کو، عام بندے کو بھی، غریبوں کو بھی، بادشاہوں کو بھی، سب کو بچائے. اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں